طبلہ نوازی میں پنجاب گھرانہ لاجواب روایات کا مالک پنجاب گھرانے کے جد امجد میاں قادر بخش رہے، جن کے بارے میں روایت ہے کہ ان کے شاگردوں کی تعداد 1.25 لاکھ سے زائد تھی۔ استاد اللہ رکھا خان، استاد میاں شوکت، استاد تافو خان، استاد عبدالستار تاری خان، استاد اجاز حسین بھلو خان، واجد المعروف واجو پنجاب گھرانے کے نمائندہ طبلہ نواز، پنجاب گھرانے کے استاد کالو خان کے شاگرد کھنڈو خان میر ٹاکیز دیکھنے والوں کے لیے اپنے فن کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ بہت سنبھال کے رکھا ہوا ہے خان صاحب، اور یہ آپ کی ریاضت بھی اس میں وہ ہمیں کنوے ہو رہی ہے،
اچھا تو اب میں یہ چاہوں گا کہ دھمال کا تھوڑا سا سٹائل جو ہے میرزا کس کے دیکھنے والوں کو دھمال جلال بھی ہوتا ہے اس میں آہو بھی ہوتی ہے اور پنجتن پاک کی گھرانے نے جو کربلا میں قربانی دی یہ اس کی ایک یاد بھی اور ایک احتجاج بھی ہے ظلم کے خلاف جو یہ پیش کیا کھنڈو صاحب کھنڈو صاحب دھمال میں دھمال میں کس نے آپ ظاہر اپنے استادوں کا نام لیں گے ان کے علاوہ کس نے جو ہے دھمال بڑی اعلیٰ پیش کی ہے وہ تو بھلو خان صاحب نے بہت اچھی دھمال بہت بجائی ہیں واجو خان صاحب نے بہت اچھی بجائی ہیں اور تافو صاحب نے بہت اچھی دھمالے بجائی ہیں لیٹسٹ دھمالے اور ایسے ایسے ٹھیکے ایسے ایسے گلاب میں کیا بات ہے دھمال کا جو ڈیزائن ہے نا اور چینج کرنے والے وہ واجو تافو صاحب ہیں واجو تافو صاحب ہیں جنہوں دھمال کا ڈیزائن چینج کر دیا پہلے بجتی تھی ایسے بجتی تبلا بجاتے ہوئے آپ کو بھی ایک جن حاضر ہوتا ہے بس ایسے ہی ہمارا کام ہے ایسے سر تو جن اچھا یہ بتائیں کہ یہ کچھ فائر ہے کہ تافو صاحب کا فلمی سٹائل کیا ہے کوئی تھوڑا سا تبلے سے تافو صاحب کا جب وہ بجا رہے ہیں بہت بڑے ہیں وہ ہمارے استاد ہیں ان کا اب ہم ان جیسا تو نہیں بجا سکتے تو بہت استاد لوگ ہیں بڑے دوریا اخبار ہاں جی ان کا گانا بہت ہٹ سننے دوریا اخبار ان کا میوزک رکھوا تھا
پیش کرنے لگا ہوں پارٹی کے لیے. جی فلم تھی ڈیبیو جس میں انہوں نے میوزک دیا تھا اور اس کا ریدم جو ہے وہ بہت ہی ہائی انرجی تھی اور نیا فلیور تھا. 60s کے زمانے میں 67-68 میں یہ فلم آئی تھی اور خلیفہ سعید اس کے ڈائریکٹر تھے اور یہ تافو صاحب اس کے میوزک ڈائریکٹر تھے. تافو صاحب کو پرائڈ آف پرفارمنس بھی ملا ہے تو بہت دیر ملا ہے, میرا خیال ہے آدھی سنچری پہلے انہیں تافو صاحب کا یہ اوارڈ ملتا تھا. چلے خیر مل گیا. اب میں یہ چاہوں گا کہ غلام علی صاحب کا ایک گانا ہے جو تاری صاحب نے بجایا ہے پہلی بار آ کر, وہ کیسے بجایا یہ دیکھیے جی. تھوڑا سا ہے, تھوڑا سا پیش کرنے لگو. یہ کیا ہے, یہ خیبر میل ہے؟ یہ خیبر میل ہے, تیز گاؤں ہے, یہ تیز گاؤں اس کو بولتے ہیں. ٹھیک ہو گیا.